رابی صاحب کی ہے جو انہوں نے ہجری سن 1383 محرم الحرام تاریخ 5 کو پٹیل پارک کراچی میں فرمائی ہے. پڑھاتے ہیں اور یہ فقہ حنفی ہے.
پڑھو، یقیناً ہمارے بچے پڑھیں، مگر یہ کہہ کر اس کتاب کو پیش کرنا کہ یہ صرف اسلامی ہے، نہ اس کو میں مان سکوں گا، نہ دوسرے مکاتب کسی کا فکر کر سکوں گا، اور یقیناً اب ہمارے سامنے مختلف طرق نصاب یعنی مختلف کریکولم، ایک تو یونیورسٹی کا نصاب ہے، ایک انٹرمیڈیٹ بورڈ کا نصاب ہے، پنجاب کا نصاب ہے، کراچی انٹرمیڈیٹ بورڈ کا نصاب ہے، جب مجھے طے پا گیا جمین دل کر تعلیم پائے تو اب تبدیل کے لیے یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ بعض امور پر ہم آپ کے توقع سے حکومت کو متوجہ کریں۔ سب سے پہلے اس تقریر میں میں شکر گزار ہوں وائس چانسلر کا، کراچی یونیورسٹی کے ڈاکٹر اختیار حسین قریشی، جو بڑے پڑھے لکھے آدمی ہیں، وہ ممکن ہے مجھ سے واقف ہے، میں تو ان سے واقف ہوں، میں ان کو جانتا ہوں، وہ ممکن ہے ان سے واقف ہوں، پر میں ان کا شکر گزار ہوں، وہ بڑے کھلے دل سے مسائل پر غور کرتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ تعلیم دنیا کے متعلق سب سے پہلے ان کی پالیسی کیا ہے، جو آپ کو ان کے اپنے مقدمے سے پڑھ کر سنا دوں۔ صلوات، اسلامی نظریہ حیات، مؤلف ہے خورشید احمد لیکچرار، کراچی یونیورسٹی۔ یہ کتاب یونیورسٹی کے تمام کلاسوں میں لکھے گئے اور اس میں ایک لفظ ڈاکٹر اختیار حسین قریشی کا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ جب کے ایک حصے کو آپ سن لیں تاکہ میرا مبحث، میرا عنوان واقعی سمجھ آ جائے۔ اس کی اپنے ہی سیف الجامعہ، یعنی یہی رہتی دستخط کی انہوں نے، سیف الجامعہ، ہم اپنے مسلم طلبا کو بلا تفریق مذاہب، بلا تفریق مذاہب اسلام کی تعلیم دینا چاہتے ہیں، ہم اپنے مسلم طلبا کو بلا تفریق مذاہب اسلام کی تعلیم دینا چاہتے ہیں، ہم کسی مذہب کی فقہ انہیں نہیں پڑھاتے، ہم کوئی مختلف دین بات انہیں نہیں بتاتے، ہم انہیں قریب لانا چاہتے ہیں، ان میں بوجھ نہیں پیدا کرنا چاہتے، ہمارے اساتذہ میں مختلف اسلامی عقائد کے افراد موجود ہیں، ہم اسلام کی عظمت کا درس دینا چاہتے ہیں، ہم طلبا کے دل میں اسلام سے محبت کی آگ، اسلام سے محبت کی آگ سلگانا چاہتے ہیں، ہم ان کی شمع ایمان کو فروغ کرنا چاہتے ہیں، فروعی مسائل وہ خود اپنی مستند کتابوں سے سیکھ لیں گے، فروعی مسائل وہ خود اپنی مستند کتابوں سے سیکھ لیں گے، اسی مقصد کے پیش نظر یہ کتاب مرتب کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ مولوی کی کوشش کو قبول فرمائے اور اسے سعادت سادی عطا فرمائے۔ یہ کتاب اگر سے اس جانے کے طلبا کے لیے لکھی گئی ہے، لیکن ہمیں امید ہے کہ اس سے دوسری جب جائیں گی مفید پائیں گی اور عام پڑھے لکھے مسلمان بھی مستفید ہو سکیں گے۔ ڈاکٹر اختیار حسین قریشی شیخ الجامعہ، یعنی قریشی آپ سمجھ گئے،
فروعی مسائل وہ خود پڑھ سکتے ہیں. ہم اختلافی مسائل نہیں لانا چاہتے, ہم کسی مذہب کی ثقافت نہیں پڑھاتے, ہم کوئی مختلف کی بات انہیں نہیں بناتے, ہم انہیں قریب لانا چاہتے ہیں, ان میں بوجھ نہیں پیدا کرنا چاہتے, ہم بنگلہ دیش میں اسلام سے محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں. یہ ہے پالیسی. اس پالیسی کے تحت یہ کتاب لکھی گئی عقائد و نظریات, کراچی یونیورسٹی کے اسلامک آئیڈیالوجی کے منظور شدہ نصاب کے مطابق بی اے بی ایس سی بی کام اور پی ایچ ڈی کے طلبا و طالبات کے مطالعے کے لیے از انوار ہاشمی ایم اے ابھی کیا ہونا چاہیے جے پور جامعہ کی پالیسی اس کتاب کو بھی کنٹرول کرے. یعنی مختلف سی مسائل نہ ہو, مختلف سی مسائل نہ ہو. اب اس کتاب کو میں کس طرح ارباب جامعہ کے سامنے رکھوں اور کیا کہوں, بہت صورت اب آپ دیکھیں یہ مسئلہ مختلف سی ہے کہ نہیں. اسلام اور مسئلہ خلافت, خلیفہ کے لغوی معنی جانشین اور خلافت کے لغوی معنی جانشین سے ہے, لیکن شرح اور محرفین کی اصطلاح میں خلیفہ کے معنی بادشاہ یا شہنشاہ سے قریب قریب مراد لیے جاتے ہیں. قرآن شریف میں بھی لفظ خلیفہ کو بمانی حکمران استعمال کیا گیا ہے اور خلافت کو بمانائے بلطنت. لفظ خلیفہ میں یقیناً خلیفہ سے مراد حکمران ہے, اور خداوند تعالیٰ کے اس نشاط سے یہ بھی پتا لگتا ہے کہ اس نے آدم یعنی بنی آدم کو زمین میں خلیفہ بنایا. خداوند تعالیٰ کے اس نشاط سے یہ پتا چلتا ہے کہ اس نے آدم یعنی بنی آدم کو زمین میں خلیفہ بنایا. بنی آدم کا اشرف المخلوقات ہونا ظاہر اور نو انسان کا زمین مخلوقات پر حکمران ہونا آیا. خلافت انسان جو زمین کے ساتھ مخصوص ہے یا یقیناً خلافت الہیہ ہے, اور نو انسان خلیفۃ اللہ, نو انسان خلیفۃ اللہ. میں خدا تبصرہ بن رہا ہوں, ورنہ ہر لفظ اس امر خلافت دے رہا ہے کہ حکم اور کچھ جسم ہو. قرآن شریف میں اس بات کا ذکر موجود ہے کہ زمین پر حکومت و سلطنت خلافت کا عطا کرنا یا حکومت و سلطنت کا چیز یقین لینا خدا تعالیٰ جی کا خاص کام ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہمارے نیک بندے زمین کی سلطنت کے وارث ہوں گے, سورۃ الانبیاء. اور سننے کے جو لوگ ایمان لے آئے اور نیک عمل کرتے ہیں ان سے خدا کا وعدہ ہے کہ ایک نہ ایک دن ان کو ملک کی خلافت ضرور عنایت کرے گا. ان لوگوں کو عنایت کی تھی جیسے ان لوگوں کو عنایت کی تھی جو ان کے پہلے ہو گزرے ہیں نور. اور اگر تم حکم خدا کے روگردانی کرو گے تو خدا تمہارے سوا دوسرے لوگوں کو تمہاری جگہ لا دکھا دے گا. گزشتہ صفحات میں ہم انبیاء کرام کی خصوصیات کا مطالعہ کر چکے ہیں, اور اب یہاں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ نبی دنیا نے کبھی بحیثیت مہاجرین کے تشریف لائے مثلاً عیسیٰ, کبھی بحیثیت بادشاہ کے تشریف لائے مثلاً داؤد. بادشاہ نبی کا امر نبوت میں کوئی جانشین نہیں ہوتا. بالکل نیا مسئلہ جا رہا ہے اس دور میں. اب یہاں یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ نبی دنیا میں کبھی بحیثیت معلم کے تشریف لائے مثلاً حضرت عیسیٰ, اور کبھی بحیثیت بادشاہ تشریف لائے مثلاً حضرت داؤد. بادشاہ نبی کا امر نبوت میں کوئی جانشین نہیں ہوتا, لیکن امر سلطنت میں جانشین ہوتا ہے. بادشاہ نبی یہ نہیں لکھ رہا ہے, بادشاہ نبی نہ صرف اپنی امت کے ہر فرد کے لیے زندگی کا ایک نمونہ پیش کرتا ہے بلکہ اس نمونے پر لوگوں کو عامل بنا جاتا ہے, یعنی اپنی لائی ہوئی جلیت کو نافذ الفرمان عامل کا مرتبہ دے جاتا ہے. ابھی ابھی ہم نے یہ بتایا کہ حضرت داؤد بادشاہ نبی تھے. اب ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ کامل و مکمل اور عاقل رسول تھے اور کامل و مکمل ہدایت نامہ لے کر آئے تھے, لہذا بادشاہ نبی تھے. لہذا بات
کیا نتیجے؟ ان کی حکومت اور بادشاہت دنیا کی تمام حکومتوں اور بادشاہوں کے لیے قیامت تک بہترین نمونہ ہے. جس طرح آہرم بلم کی زندگی قیامت تک ہر انسان کے لیے بہترین نمونہ ہے زندگی ہے. آہرم کے بعد ان کے خلیفہ یا جانشین کا ہونا ضروری تھا. کیونکہ وہ آخری نبی تھے لہذا امر نبوت میں جانشین ہونے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. لیکن امر سلطنت میں جانشین کا سوال ضرور پیدا ہوتا ہے. نبوت اور ہے, سلطنت اور ہے, نبوت میں جانشین نہیں, سلطنت میں جانشین. ان جانشینوں میں جو لوگ براہ راست حضرت سلم کے فیض یافتہ تھے یعنی صحابہ کرام, وہ خلیفہ سلطنت ہوئے. اس لیے کہ وہ سلطنت و حکومت کو حضرت سلم کی حکومت و سلطنت سے زیادہ مشابہ رکھنے کی قابلیت و اہلیت رکھتے تھے. لہذا ان کی سلطنت یا خلافت, خلافت راجدہ کے نام سے موقوف ہے. حضرت سلم کے خلفاء کے متعلق بہت سے لوگوں نے اعتراضات بھی کیے ہیں, حالانکہ ان لوگوں کو یا کسی سب کو اعتراض کرنے کا حق ہی نہیں ہے. جبکہ اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتا ہے واللہ یوتی ملک من یشاء, یعنی اللہ جس کو چاہتا ہے سلطنت عطا فرماتا ہے. قرآن مجید میں یہ ذکر موجود ہے کہ جب تالوت کی بادشاہت پر لوگوں نے اعتراض کیا تو خداوند تعالیٰ نے اپنے نبی کی معرفت و رحیم کو یہ جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ نے تالوت کو بادشاہت کے لیے منتخب فرمایا, وہ جس کو چاہتا ہے سلطنت عطا فرماتا ہے. یہی وجہ تھی کیا حضرت فلم نے خود اپنے, اب یہ اردو عجیب اردو ہے پر میں جانوں بچوں کو رہا ہوں, اپنے منہ مبارک سے حضرت سلم نے خود اپنے منہ مبارک سے انتخاب و تعین خلیفہ کی نسبت کوئی حکم نہیں دیا. اس صلاحیت کے آدمی کے لیے اتنی بڑی ذمہ داری کا کام, یعنی کہ کبھی کافی کی غلطی ہو نہیں سکتی. یہی وجہ تھی کہ میں اب کو بتاتا ہوں خلافت کو, یہی وجہ تھی کہ حضرت سلم نے خود اپنے منہ سے انتخاب اور تعین خلیفہ کی کوئی نسبت کوئی حکم نہیں. خلافت سے متعلق منظر سے بالا محض کے لیے مطلب ہر کسی نہیں دینا چاہیے کہ خلافت محض بات کیا ہے تو سلطنت ہے. اس توجہ سے آپ سنیں, آپ کیونکہ وہ آخری نبی تھے لہذا امر نبوت میں جانشین ہونے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. لیکن امر سلطنت میں جانشینی کا سوال ضرور پیدا ہوتا ہے, اور جانشین ہوئے. خلافت سے متعلق اندر گئے بالا بہت کے لیے مطلب حاصل نہیں لینا چاہیے کہ خلافت محض بادشاہت اور سلطنت کا نام ہے. مسلمانوں میں خلیفہ سے اس شخص کو کہا جا سکتا ہے جو ہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قائم کردہ حکومت و سلطنت کا وارث, اور امر سلطنت میں آپ کا جانشین, اور اعمال دین یعنی نماز ہو, فتویٰ ہو, قضا ہو, عدالت ہو, احتساب ہو, جہاد وغیرہ کا محتمل اور تکالیف شرعیہ پر عوام الناس کو آمادہ اور عمل کی ہدایت کرنے والا ہو. شریعت اسلام مصالح دنیوی اور مصالح اخروی دونوں پر مشتمل ہے. ایک غیر مسلم اور دنیاوی بادشاہ کے ذریعے جو نو انسان کی خدمت اور رفاہ عام کا کام انجام دہی ہوتا ہے, اس سے بدرگاہ بہتر یہ کام خلیفہ یعنی احکام رسول کے موافق حکومت کرنے والے کے ذریعے انجام پاتا ہے. ایک غیر مسلم اور دنیاوی بادشاہ سے بہتر وہ شخص ہو جو ان تمام امور کی نگرانی کرے. بہتر یہ کام خلیفہ یعنی احکام رسول کے موافق حکومت کرنے والے کے ذریعے انجام پاتا ہے.
شریعت اسلام نے اپنے پیروں کو ہر دنیا خوبی کا دیوار بنا دیتی ہے, اس لیے وہ حکومت جو شرع اسلام سے موافق ہوتی بنی نوع انسان کے لیے زیادہ ہوتی اور زیادہ اچھی حکومت ہوتی. بس ایسی حکومت جو قانون شرع کے موافق دنیا میں قائم رہی وہ آحضرت اور ان کے اصحاب کرام کی حکومت تھی, جس کے بعد اگر کے خلافت کے نام سے حکومت اسلامی کا سلسلہ آج تک قائم ہے, مگر اس میں دنیاوی بلادین کا طرز و انداز شامل ہو گیا. مومنین ہی خلافت عرضی کے مستحق ہے. اللہ کی ہمیشہ کے لیے سنت رہی ہے کہ وہ اپنے نیک بندوں کو اپنی نیابت کے فرائض سپرد کرے. وعد اللہ الذین, جو کہ انہوں نے کی آیت یہاں لکھ دی ہے اس لیے پڑھ رہا ہوں اور اس آیت میں آپ کو دھیان دینا ہے, وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم ليستخلفنكم في الأرض, یہ کتنا چاہیے غلطی کے لکھا, کم استخلف الذین من قبلکم, یعنی اللہ نے مومنوں نے وہ کاروں سے یہ وعدہ کیا ہے کہ ان کو زمین میں حاکم بنائے گا, جس طرح سے تم سے پہلے لوگوں کو خلافت تبدیل کی گئی, اختیار اعلیٰ خدا کے پاس ہے لیکن انسان کو اس نے خلافت میں برقرار فرمایا. ان الارض لله يورثها من يشاء من عباده, زمین اللہ کی ہے, وہ اپنے بندوں میں کسی سے چاہتا ہے وارث بنا دیتا ہے, اور وارث کے متعلق اس بنا حد کر دی, ان الارض يرثها عبادي الصالحون, زمین کی خلافت کے وارث صرف میرے نیک بندے ہیں. عوام کے دنیاوی مفادات دینی مسائل کا خیال رکھنا اس خلافت کے فرائض میں داخل ہے. فتنہ و فساد کا انقلاب, عدل و انصاف کا قیام, معاشرے کی اصلاح, قانون الہی کی حفاظت اور اس کا اجرا, باغیوں کی سرگوزی خلافت کے فرائض ہیں. قرآن مجید نے علماء کو یہ تاکید کی کہ وہ تمام امور سلطنت میں مشورہ کر لیا کریں. اسلامی حکومت کے پہلے سربراہ رسول کو یہ حکم دیا گیا تھا, وہ شامل ہوں ملاور اور ان سے مشورہ کر لیا کرو. خلیفہ کو لازمی طور پر اکثریت کی بات ماننا ضروری نہیں ہے, خلیفہ کو لازمی طور پر اکثریت کی بات ماننا ضروری نہیں ہے, بلکہ اسے اختیار دیا گیا ہے کہ وہ چاہے تو مختلف رائےوں میں سے کسی ایک کو قبول کرے. مشورے کی ضرورت صرف اس حالت میں بتائی گئی ہے جب اسلامی قوانین متعلقہ معاملے میں موجود نہ ہو. ہوا کے رخ سے کتاب لکھ دی گئی, خلیفہ کو لازمی طور پر اکثریت کی بات ماننا ضروری نہیں, بلکہ اسے اختیار دیا گیا ہے کہ وہ چاہے تو مختلف رائےوں میں سے رائےوں میں سے کسی ایک کو قبول کر لے. مشورے کی ضرورت تھی صرف اس حالت میں بتائی گئی کہ جب اسلامی قوانین متعلقہ معاملے میں موجود نہ ہو. مسئلہ ہے خلافت میں اختلاف, یہ ہے میرا مقصد اصلی. مسلمانوں میں بعض لوگ ایسے بھی پیدا ہوئے کہ انہوں نے حضرت کے خلفاء جانے کا نشینوں کے متعلق عجیب و غریب قسم کے اعتراضات کا ایک بیمار مان لیا ہے. یہ شیخ الجامعہ کی پالیسی, یہ نصاب, اور یہ نصاب کا آخری باب مسئلہ خلافت, اعتراضات کا ایک بیمار مان لیا ہے, اور کسی کو مجرم اور ظالم, کسی کو بے گناہ اور مظلوم ٹھہرایا. حالانکہ کسی انسان کو خلافت کے متعلق دم مارنے یا اعتراض کرنے کا کوئی حق حاصل ہی نہیں. خدا تعالیٰ نے زمین کی بادشاہت اور خلافت کا کسی کو عطا کرنا یا کسی سے چھین لینا صرف اپنی ذات کی طرف منسوب کر رکھا ہے, بہت بڑا ہے. یا اختیارے کے طور پہ خلافت عطا کرنے یا خلافت چھیننے کے کام کو کسی انسان کی طرف منسوب نہیں فرمایا. یہی وجہ تھی جہاں حضرت نے بھی خلیفہ کے تعین و تقرر کے لیے خود کوئی حکم نہیں دیا. قرآن حکیم نے, قرآن کریم نے یہ بتا دیا کہ خلیفہ کو کام کیا کرنا چاہیے, کن باتوں سے بچنا اور کرنا چاہیے, لیکن یہ نہیں بتایا کہ حضرت محمد کو خلیفہ یعنی ان کے بعد مسلمانوں پر حکمران کون جب ہوگا. روزہ, نماز, حج, زکات کی ذرا ذرا کی تفصیل بھی
شریعت اسلام نے واضح اور مترہم طریقے پر بیان فرما دی, لیکن آن حضرت کو جانشین کا تقرر اور تعین نہ فرمایا. اس میں حکمت یہی تھی کہ خدا تعالیٰ جس کو چاہتا ہے خلافت عطا فرماتا ہے, اور وہی کچھ ایسے سامان مہیا فرما دیتا ہے کہ مستحق خلافت کو خلافت مل جائے. وہی خود ایسے سامان مہیا فرما دیتا ہے کہ مستحق خلافت کو خلافت مل جائے. خلافت کے حاصل کرنے کا کام کیونکہ انسانی کو دشوں اور تدبیروں سے پالا کر ہے, لہذا خدا تعالیٰ نے خود اپنے شعر سے بتا دیا کہ ان سب سے پہلے مسلمانوں میں کون مستحق خلافت تھا اور کون اس کے بعد. اپنے شعر سے بتا دیا کہ ان سب سے پہلے مسلمانوں میں کون مستحق خلافت تھا اور کون اس کے بعد. اس مسئلے میں جاننا جگڑنا اعتراض کرنا بالکل فضول, گویا خدا تعالیٰ پر بے فرض ہونا ہے. حضرت کے بعد کس شخص کو خلیفہ بننا چاہیے تھا, اس کا جواب صاف ہے. تو چاہتا ہے اسی جملے میں ختم کروں گے, مگر آج کی تقریب متحمل نہیں ہوتی کہ میں ایک لفظ کا جواب دوں. سن لیجیے, سوچیے, سوچیے, سوچیے اس جملے کو اور کیجیے. اس جملے پر ہاں حضرت فلم کے بعد کس شخص کو خلیفہ بننا چاہیے تھا, اس کا جواب صاف ہے کہ اس کو جو خلیفہ بن سکا. ہو گیا حضرت علم کے بعد کس شخص کو خلیفہ بننا چاہیے تھا, اس کا جواب آپ یہ ہے اس کو خلیفہ بن سکا. یہ کہنا جو خلیفہ بن گیا وہ خلیفہ بننے کا مستحق نہ تھا. دوسرے لفظوں میں یہ کہنا ہے کہ خلیفہ خود خدا بند تعالیٰ نہیں بنا تھا, یا یہ کہ خدا بند تعالیٰ جس کو خلیفہ بنانا چاہتا تھا نہیں بنا سکا. بنانا چاہتا تھا نہیں بنا سکا. کیا اچھے جملے ہیں, اردو ادب دیکھنے والا سے بھی بار بار پڑھنے کو جی چاہتا ہے. ہاں حضرت سلم کے بعد کس شخص کو خلیفہ بننا چاہیے تھا, اس کا جواب صاف ہے کہ اس کو جو خلیفہ بن سکا. یہ کہنا کہ خلیفہ جو بن گیا وہ خلیفہ بننے کا مستحق تھا, دوسرے لفظوں میں یہ کہنا ہے کہ خلیفہ خود خدا بند تعالیٰ نہیں بنا تھا, یا یہ کہ خدا بند تعالیٰ جس کو خلیفہ بنانا چاہتا تھا نہیں بنا سکا. اور انسانی تدبیروں سے نعوذ باللہ شکست کھا گیا. بنانا کسی اور کو چاہتا تھا, انسانی تدبیریں آگے بڑھیں وہ شکست کھا گیا. لیکن میں کتاب پڑھ رہا ہوں, کتاب پڑھ رہا ہوں, خدا گواہ ہے کہ اب تک تصور اعتراف کر رہے نہیں ہے, صرف پڑھ رہا ہوں. اور جائے کسی طرح میرے کو حق مل گئے جو میرے مبحث میں آ رہے ہیں. بس ان لوگوں کی حالت جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پر معترض ہے, اس شخص کے بہت مشابہ ہے جو کسی جج کی عدالت سے اپنے منشا کے خلاف فیصلہ سن کر کچہری سے نکلے اور باہر آ کر جج کو برا بھلا کہتا ہو, لیکن جج پھر بھی جج ہے اور یہ مجرم مجرم. جج کا اس حکم پر, جج کا حکم اس ناراض ہونے والے شخص کے بڑھ بڑھانے سے رک نہیں سکتا. یہ کتاب آپ ان کو پڑھا رہا ہوں, یہ کتاب یہ جیپور جانے کی پالیسی لیکن جج پھر بھی جج ہے اور یہ مجرم مجرم ہے. جج کا حکم اس ناراض ہونے والے شخص کے بڑھ بڑھانے سے رک نہیں سکتا. اسی طرح خدا تعالیٰ نے اپنا فیصلہ خلافت کے متعلق صادر فرما دیا, یہ
جس کو خلیفہ بنانا چاہا بنا دیا. اب خدا اس پر دیکھ رہا اگر کوئی ناراض ہونا ہے تو ہوا کرے, ولہ ہو یوں ملک کو من جتا. خدا جس کو چاہتا ہے اپنا ملک دیتا ہے. کتنوں کو کا کہنا ہے کہ حضرت کا حکم اور من چاہیے تھا کہ خلافت صرف قبائل قریش یا قبیلہ بنو ہاشم یا حضرت علی یا اولاد علی کے ساتھ مخصوص و مختص رہے, اور دوسرے قبیلے کا کوئی شخص کسی حالت میں بھی خلافت کا مستحق نہ ہو سکے. اگر ایسا ہوتا تو سب سے پہلے خدا تعالیٰ قرآن مجید میں اس کی صاف طور پر ہدایت کر دیتا, اور حضرت سلم اس کے متعلق صاف صاف احکامات صادر فرما جاتے. اگر یہ کہا جائے کہ قرآن مجید میں خدا تعالیٰ نے احکام نازل فرما دیے تھے اور وہ احکام چالاکی سے غاصبان خلافت میں چھپا لیے, یہ ہم نے نہیں کہا, یہ لفظ ہم نے استعمال نہیں. خدا گواہ ہے یہ ہماری زبان کا یہ لفظ نہیں رہا. اور وہ احکام چالاکی سے غاصبان خلافت میں چھپا لیے تو پھر خدا تعالیٰ نعوذ باللہ جھوٹا کہتا ہے جس نے وعدہ فرمایا تھا کہ نحنو نزلنا الذکر وانا له لحافظون. اور نعوذ باللہ آج قلم نے اس فرض تکلیف کو ہر پورے طور پر انجام نہیں دیا کہ حجت الوداع کے خطبے میں بھی اپنے جانشین اور خلافت کے بنو ہاشم کے متعلق مخصوص طور پر کچھ بھی نہ فرمایا. یعنی تبلیغ کو انجام نہیں لیا اور حجت الوداع کے خطبے میں بھی اپنے جانشین اور خلافت کے متعلق کہ بنو ہاشم میں مخصوص طور پر رہے آپ نے اس کی نسبت کچھ نہیں فرمایا. خاص موقع یاد کیوں آیا؟ یہ حجت الوداع کا موقع یاد کیوں آیا کہ اس وقت کیوں نہ فرمایا؟ ارے ساری 23 برس کی زندگی میں یہ واقعہ کیسے یاد رہ گیا؟ وہ جلتی ہوئی زمین, اس کی تمازت, آفتاب کی تمازت, وہ گرمی, وہ ہنگامہ, وہ مہینے کی زیادتی, وہ حیات کی نہیں. ارے کہتے تھے مدینے میں نہیں کہا, خیبر میں نہیں کہا, خندق میں نہیں کہا, جب ہجرت نہیں کہا. یہ جملہ میرے اب تک سمجھ میں نہیں آیا کہ نعوذ باللہ حضرت نے بھی فرض تبلیغ کو پورے طور پر انجام نہیں دیا. مطلب یہ کہ آئے ذہن میں ہو یا جو رسول بلد اور یہ بھی معلوم ہے کہ آئے کہاں نازل ہوئی, جب تو کہا حجۃ الوداع, اور کچھ چھپانا چاہتے تھے اس لیے کہا کچھ نہیں کہا, کچھ نہیں کہا. تو میں تم کہوں کہ کیا کہا؟ اس لیے کہ آپ نے عمر کہی جائے اکثریت کی رائے کو ماننے کی ضرورت نہیں. اب کیا آخری جملہ یہ کتاب ختم ہوتی ہے مگر تو خدا کے لیے یہ بتائیے کہ یہ کتنے آزاد ہے. اس طرح یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایک راجا بے مانی ہے اور محض تیز دلی پیدا کرتے ہیں اور ان کا کوئی اسلامہ حاصل نہیں. کراچی یونیورسٹی کے اسلامک آئیڈیالوجی کے منظور شدہ نصاب کے مطابق سی اے سی ایس سی بی کام سی ایس سی کے طلبا اور طالبات کے مطالعے کے لیے میں تھک گیا ہوں. میں مزید اور کسی کتاب کے متعلق بھی پوری کروں گا, ورنہ میں چاہتا تھا کہ سندھ یونیورسٹی کے متعلق بھی آج بھی ذکری ہو جائے. اب باقی جو کچھ وقت ہے وہ اس گفتگو میں فرق ہوگا کہ پالیسی آپ کی ہے کہ ہم اختلافی مسائل نہیں پڑھیں. پالیسی یہ ہے کہ ایسی کتابیں ترمیم کی جائیں گی جن میں اختلافی مسائل نہ ہوں. میں صرف اتنا پوچھتا ہوں کہ یہ عقائد و نظریات کا آخری باب اور اس میں یہ تمام جملے کیا اس قابل نہیں ہے کہ اس سے تبصرہ ہو؟ میں مجبور نہیں کروں, مجبور نہیں کرتا. میں یہ مطالبہ نہیں کروں گا کہ اس بات کو نکالا جائے, اپن نہیں.
میرا مطالبہ یہ ہوگا کہ یہ بات رہے، لیکن میری کوشش یہ ہوگی کہ اس بات کا جڑا تایا ہو. اب اور کراچی یونیورسٹی کے پورے تمام ان علاقوں میں اس جواب کو تقسیم کیا جائے جہاں جہاں یہ کتاب پڑھی جا پڑھائی جاتی ہے کہ مصنف نے اس بات کے لکھنے میں ایک کس قدر عیاری سے کام لیا. یہ کتنا سوچ لفظ ہے خدا آپ کا اندازہ لگا. ایک طرف یہ نبی ہمارا بادشاہ نبی ہے، اگر کئی جانے تو سب کو ایک دوسرے کو بادشاہ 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 پکارتے پکارتے آؤ بادشاہ بہو بادشاہ بچوں کو پکارتے ہوئے بڑے بادشاہ مہیلے بادشاہ چھوٹے بادشاہ ہم نبی بادشاہ نبی بادشاہ کیا ہوا ذرا نہ ڈھوکا ذرا سی انگریزی پالیسی مار گئی ہے پکاتا دا کنگ فرام دا کنگ مگر اس نے بڑی شان سے لکھا ہے یہ کچھ اور میری لکھا ہے جو نبی بادشاہ نبی بادشاہ اب یہاں دو حصے ہو نبوت کا کوئی وارث نہیں مگر سلطنت کا وارث لائے میں بھائی اور کہاں تک کروں میں سے ملنا پوچھتا ہوں کہ سارے جھگڑے کب تک چلے رہے یہ اتنی بحث جو آپ نے کی یہ سب مسلم خدا جس کو چاہتا ہے دیتا ہے خدا جس کو چاہتا ہے خلیفہ کرتا ہے مسلم خدا نے یہی چاہا کہ بن جاؤ ہم راضی خدا نے یہی چاہا کہ بن جاؤ ہم راضی بن چکو منظور یہی چاہا مگر کب تک کب تک بہت سچی ہجری تک وہ چار سال کو ہٹا دو فقط 36 ہجری تک 11 ہجری ہوئے 36 ہجری تک یہ 24 برس کچھ مہینے ہے بس اسی دور میں ہوں گا اس کے بعد خدا بھی چھو اب کہاں ہے وراثت رسول کہاں ہے خلافت رسول کس کا تعین ہوا گاؤں بن گیا کس کو بنا دیا فقط یہ 25 برس کے لیے یہ ہنگامہ فقط یہ 25 برس کے لیے ہنگامہ ہاں میں تفیلی ہوں تمنا ہے دل کے لیے جان دی طریقہ ہمارا تو مشہور ہے طریقہ ہمارا تو مشہور ہے خلافت راشدہ خلافت راشدہ کی آگ کے لیے منزل تو گفتگو نہیں اس لیے تو مقابل میں کوئی ہے چھٹی نہیں جمل نہیں کیوں گفتگو کریں گے 25 برس کے لیے یہ سارے ہنگامے جس کو چاہا بناتا ہے جس کو چاہا چن لیتا ہے جو بن چکتا ہے اس کی منظوری حاضر فرما دیتا ہے جس کو بنا دیتے ہیں اس کو منظور کر لیتا ہے اس کے بعد اس وقت اسلام گیا اس کے بعد نبی بادشاہ کی وراثت ختم ہو گئی. اب آج ہمارا موقع کیا ہے آج میں اب کل کی بات نہیں کرتا مسلمان ہو تو آج کی بات کرو آج کون ہے جس کو بناتا ہے اس لیے کہ بحث کر کے آئے ہو اللہ کا وعدہ یہ کہ وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنکم فی الارض کما استخلف الذین من قبلکم اللہ کے صاحبان ایمان سے لیستخلفنکم فی الارض کما استخلف الذین من قبلکم
پہلے خدا نے صاحبان ایمان اور عمل صالح کرنے والوں سے یہ وعدہ کیا ہے کہ ہم اسی طرح سے ان کو خلافت عرضی دیں گے جیسے ان سے پہلے ہم نے زمین میں دوسروں کو خلیفہ قرار دیا. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات, صاحبان ایمان اور عمل صالح کرنے والوں سے وعدہ یہ کہ خلافت ملے گی. خلافت کیا ہے وہی جو پہلے تھا یعنی نمرود والوں نے سنیا ابراہیم کو ہم نے منظور کر لیا, وہی جو پہلے تھا فرعون والوں نے بنا لیا موسیٰ کو ہم نے مان لیا, وہی جو پہلے طریقہ تھا. اسی طرح سے صالح آئے, اسی طرح سے شعیب آئے, اسی طرح سے ایوب آئے, اسی طرح سے یوسف آئے, اسی طرح سے یعقوب آئے, اسی طرح سے داؤد آئے, اسی طرح سے سلیمان آئے, اسی طرح سے سلسف آئے, اسی طرح سے نوح آئے, اسی طرح سے نوح کی اولاد آئی. چن لو ہم منظور کر لیں گے. استدلال کر رہے ہیں اس آیت سے خلافت میں کہ جیسے تم سے پہلوں کو ہم نے خلافت دی اسی طرح سے عطا کریں گے. تو پہلوں کا طریقہ یہ تھا کہ صاحب نفس کرے, یہی تھا ابراہیم کسی کی طرف اشارہ کریں, یہی تھا کہ داؤد کسی کا نام لے لیں, یہی تھا کہ موسا کسی کو پہچانوا دے. امتوں کی گفتگو ہی نہیں تھی, امتوں کی گفتگو ہی نہیں تھی. وہاں تو یہ تھا سورہ انعام, ان کا حجت لگاؤ بنا علی ابراہیم, یہ ہماری حجت ہے, یہ ہماری دلیل ہے کہ ہم ابراہیم کو عطا دی دیں. نرفع درجات من نشاء ان ربك حكيم عليم, ہم جس کے درجے کو چاہتے ہیں بڑھا دیتے ہیں, تیرا رب حکیم بھی ہے اور حکیم. وبہبنا له اسحاق ویعقوب, ہم نے عطا کیا ان کو اسحاق اور یعقوب. ونوحا ہدینا من قبل, اور اس سے پہلے میں نوح کی ہدایت کی تھی. ومن ذریته داؤد وسلیمان ویوبا, اور اس کے بعد 17 انبیاء کے نام لے, اور آخر میں یہ کہا ومن آبائہم واخوانہم وذریاتہم واتبعناہم وہدیناہم الی صراط مستقیم, ہم نے ان کے بزرگوں میں سے, ان کے بھائیوں میں سے, ان کی ذریتوں میں سے مجتبا کیا اور ان کو وراثت عرضی دی. بھائی کو مجتبا کیا, بیٹے کو مجتبا کیا, ذریت کو مجتبا کیا, امت بنا. آج پڑھے جاتے آپ تمام انبیاء کا تذکرہ کہ کس طرح سے دیا, یا آبا کو دیا, یا ذریت میں دیا, یا بھائیوں کو دیا. زمین امن ہی نہیں, طریقہ استخلاف تو یہ رہا. اب اس کے بعد آپ مجھے افراد سے گفتگو نہیں ہے, میں تاریخ کا منکر نہیں ہوں, کبھی یہ نہیں کہوں گا کہ حضرت ابن پہلے کا دفاع نہیں ہوئے, میں کبھی یہ نہیں کہوں گا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے خلیفہ نہیں ہوئے, میں کبھی یہ نہیں کہوں گا کہ حضرت عثمان غنی تیسرے خلیفہ نہیں ہوئے, میں تاریخ کا منکر نہیں ہوں. میں اس گفتگو سے مجھے اعتراض ہے کہ جو آپ دلائل پیش کر رہے ہیں یہ دلائل ان بزرگوں کا بھی پسند نہیں. ان بزرگوں کا بھی یہ دلائل پسند نہیں, کوئی اور مضبوط دلیل آپ لائیں تو بہتر, ان کو بھی پسند نہیں. اس لیے وہ یہ جان رہے ہیں, وہ یہ جان رہے ہیں جو کچھ بھی ہے یہ 23 24 برس کی گفتگو ہے. اس کے بعد ملوکیہ,
اس کے بعد شاہی، اس کے بعد مسلم امپائر شہن شاہی، اس کے بعد اختلاف سلطنتوں میں، یہ عراق، یہ ایران، یہ لبنان، یہ جردان، یہ مصر، یہ سواحل افریقہ، یہ چین کے مسلمان، یہ ہندوستان کے مسلمان، الحمدللہ یہ پاکستان، پاکستان کے مسلمان، مختلف حصوں میں مسلمان بن گئے، جہاں اقتدار آیا سلطنت قائم کی، کیا ہر سلطنت خلاف پیر دیا، کیا ہر حاکم خلیفۃ اللہ ہے؟ خدا کے لیے اور صرف اس تمام باتوں کے لیے آپ نے کوئی حق ادا نہیں کیا، واللہ آپ نے حق ادا نہیں کیا، کراچی یونیورسٹی کا یہ لکھنے والا بڑا پریشان تحریر ہے، حق ادا نہیں کیا، یعنی اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے پریزیڈنٹ کی خدمت کی تو یہ غلط کر سمجھ رکھے ہیں، میں بہت زیادہ عزیز رکھتا ہوں ہمارے سب مملکت کو، ان کے متعلق یہ کہنا کہ کاروبار مملکت کو چھوڑ کر اب نماز روزہ حج زکات جہاد اور دوسرے عوامل شرعی کے لیے ہاتھ میں درا لیے ہوئے، تازیانہ لیے ہوئے، ایک ایک گلی کوچے میں پھرتے ہوئے سب کی احسان کی تعمیر کروا کر اپنے آپ کو خلیفۃ اللہ کہلوائے، آپ کس زمانے کی باتیں کر رہے ہیں؟ خود ان کو کیا خیال گزرے گا؟ یہ کیا چاہتا ہے؟ یہ کیا چاہتا ہے؟ ارے یہ گفتگو تو حامیہ نے کی ہے، مدین مفتیاں نے کرے مدین کے لیے مخصوص ہوتی، صاحبان نے جب و دفتار کے لیے مخصوص ہوتی، جو حضور خلافت عرضی آپ کے لیے ہے، آپ سنبھالیں، آپ سلطنت کوئی اور کریں، آپ کو اس طرح آپ کا خدمت انجام دیں اور یہ سارے کاروبار اپنے ہل میں لے لیں، ایک بات بھی سوچ بوجھ کی ہوتی، مگر اس دھن میں جو آگے چلے وہ زمانے کے اتنا متنائی سلسلے کو تو نہ دیکھا، نگاہیں آگے رک گئی، رک گئی، چھتی کا فقط خلافت راشد، خلافت راجے کا مبارک، خلافت راجے کا ہم گفتگو نہیں کریں گے، ہم گفتگو نہیں کریں گے، خدا کی قسم گفتگو نہیں کریں گے، ہم ان لوگوں نے اپنے خطبے شخصیہ میں ایک خاص عنوان سے گزری ہوتی ہے، میرے پاس وقت نہیں، ظاہر ہے کہ وہ عنوان میرا متصل ہو جاتا ہے قائد بن ہال کی تقریر سے، چاہے میں وہاں اس سلسلے کو چھیڑ دوں، مگر اب اس وقت اتنا کروں اختتام پر یہ پوری بحث اپنے گھر میں رکھیے، آپ بھی سوچیے، مجھے بھی سوچنے کا موقع دیجیے، تاکہ میں یہ غور کروں کہ کیا اس قسم کی تحریر مناسب ہے، اور اگر مناسب ہے، مناسب ہے تو یہ خود لکھ دیا ہے، خود لکھ دیا انہوں نے کہ مثال مسلمان یہ اعتراض کرتے ہیں تو اس کے معنی یہ ہے بعض مسلمانوں کا یہ عقیدہ نہیں ہے، جب بعض مسلمانوں کا یہ عقیدہ نہیں ہے تو اس عقیدے کو ان بعض مسلمانوں پر مسلط کرنا، آپ کی تعلیمی پالیسی کے خلاف ہے، لیکن ہم اپنی سیاسی سے یہ اجازت دیتے ہیں کہ اس کتاب کے لکھنے والے بزرگ یہ اعلان کر دے کہ یہ ہمارا اپنا عقیدہ ہے، ہمارا اپنا عقیدہ ہے، اور یونیورسٹی کے پڑھنے والے اس کو پڑھیں، تو اس حالت میں ہم بھی اپنے بچوں سے یہ کہیں گے کہ پڑھو پڑھو، اور جب سوال آئے تو یہی لکھو جو وہ لکھ رہے ہیں، یہی لکھو جو وہ لکھ رہے ہیں، اس لیے کہ جو کچھ انہوں نے بھی لکھا ہے یہ بھی تقیہ کر کے لکھا ہے، تقیہ کر کے لکھا ہے، ورنہ اتنا عقل مند یہ لکھتا ہے کہ حاکم کو اکثریت
رائے ماننے کی ضرورت ہے؟ حقیقت اکثریت کی رائے ماننے کی ضرورت ہے؟ واٹ از ڈیموکریسی؟ کیا چیز ہے جمہوریت؟ یہ تو آپ کہہ گئے کہ اکثریت کی رائے کی کوئی ضرورت نہیں. تو جب آپ تقریر کر سکتے ہیں اپنی تحریر میں جو آپ سب کو پڑھا رہے ہیں, تو ہمارے بچوں کو کیا میں یہ نہیں کہوں گا کہ دیکھو بچیوں اور دیکھو بچوں تقریر تک نہیں دیکھو یہی لکھو, مگر ایک بات یاد رکھو وہ تمہارا کام نہیں ہے ہمارا کام. وہ ان پروفیسر صاحب کی خدمت میں بھی اور ڈاکٹر صاحب کی خدمت میں بھی جواب ہم گزرانیں گے کہ مبحث خلافت یہ ہے, آپ نے یہ لکھا جواب یہ ہے, اگر یہ نہ لکھتے ہم جواب نہ دیتے, کیونکہ مختلف تین مسئلہ آپ نے داخل کر دیا نصاب میں. اس کا جواب لازم ہے, جواب لازم ہے. اور یہی وہ چیز ہے جس کو اب کر رہا تھا کہ نصاب دینیات کی تدوین کرتے ہوئے اگر کسی کتاب پر یہ لکھا جائے نظریات و عقائد, عقائد و نظریات, عقائد و نظریات حنفی یا حنفی عقائد و نظریات, ہم خود آج کتاب نمبر نہیں آتے, مگر جب آپ نے لکھا کہ عقائد و نظریات ملت اسلامیہ کے لیے پیش کر رہے ہیں اور منوا رہے ہیں اور پھر اعتراض بھی کر رہے ہیں, جب اعتراض ہو گیا تو ظاہر ہے کہ جواب دینا ضروری ہوا, اور جب جواب دینا ضروری ہوا تو پھر تقریر کو ختم کرتے ہوئے یہ عرض کروں کہ جس منزل سے آپ بھڑک کے نکلے, جس منزل سے آپ قبیلہ خاطر ہو کے اٹھے, جہاں سے آپ پریشان مزمحل چلے, جہاں سے آپ اپنے دل کو سنبھالتے ہوئے چلے کہ اب کیا ہو, وہ منزل آج تک مسلسل ہر موقع پر نمایاں ہوتی جاتی ہے. جانے والے پریشان گئے, صدی گزری یہی پریشانی رہی, پھر کوئی صدی آئی پھر اسی منزل کا خیال آیا, پھر کوئی صدی آئی پھر اسی منزل کا خیال آیا, یعنی شعور میں نہیں لگا مسلمان, ایک آواز تھی جب جھونج گئی کہ حاضر غائب کو پہنچا دے, حاضر غائب کو پہنچا دے, شعور ملت اسلامی نے ایک آواز تھی جو گونج رہی تھی من کنت مولا. منزل یاد رہ گئی, منزل ضرورت ہی خدا کے واسطے سوچیے تو اس لفظ کی ہر کیا ضرورت تھی کہ حضرت الوداع نے کیوں نہیں کہا, کتنے لطیفے یاد آ گئے, ایک لفظ کتنے لطیفے یاد آ گئے, سارے نمبر اجازت نہیں دیتا ورنہ معلوم تو کہاں تک جائے گی حضرت الوداع نے کیوں نہیں کہا, حضرت الوداع ہم یاد کیسے آتا, یاد کیسے رہ گئے, وہی ہے نا کہ خلی ہے کھٹک ہے, طبیعت پہ ایک بار ہے تو عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جب بار زیادہ ہوتا ہے ایک جو نفسیاتی مسئلہ یہ ہے کہ فوراً اس کو ظاہر کر دے تاکہ دل کا بار نکل جائے, جب بہت زیادہ افکار ہو جائیں تو نفسیات کے علماء نے کہا کہ لوگوں سے بیان کرنا شروع ہو تاکہ دل کا بوجھ تو ہلکا ہو جائے, تو ہلکا کر دیا, ہلکا کر دیا, حضرت الوداع میں تو کہتے تھے بھائی وہی ایک مقام تھا کہنے کا, اس کے بعد زندہ نہیں گئے, پھر مہینہ لگ گئے,
اور پھر آخری منزل پتہ باہر سورج جو کچھ ہوا وہ آپ جانتے لیکن میں یہ چاہتا تھا کہ یہ گفتگو نہ ہوتی تو اچھا ملت مختلف ہوتی ہم توحید پر گفتگو کرتے ہم نبوت پر گفتگو کرتے ہم توحید کے حقائق پر گفتگو کرتے ہم شان نبوت کو ظاہر کرتے مل جل کر بیٹھتے ملت کے افکار میں ترقی ہوتی مگر مسئلہ اختلافی آپ نے جو کیا میں پرسوں سے تقریریں کر رہا ہوں کراچی میں زندگی میں تو گزر گئی چیخ کے مگر کراچی میں بھی 14 برس ہو گئے میری یاد نہیں کہ میں نے کبھی آپ مسئلہ خلافت پر ممبر سے گفتگو کی میری یاد نہیں ہے حافظ کہ میں نے خلافت کیوں میں جانتا ہوں کہ یہ مسئلہ گفتگو کے قابل ہی نہیں قابل ہی نہیں ہے اس واسطے نہیں ہے کہ آپ کا چین جو بن گیا جو بن گیا بس اسی کے لیے مجبوری ہے تو اب اس سلسلے میں بتائیے کیا گفتگو ہو سکتی ہے کوئی بھی تو گفتگو نہیں ہو سکتی اب ہمارا موقف علمی ہے علمی اور علمی موقف یہ ہے کہ ہم اپنے سلسلہ علم کو آج تک مسلسل پاتے ہیں زمانے کو کہ غیر خلیفۃ اللہ فی الارض ہم نہیں پاتے زمانہ بغیر حجت کے نہیں آپ گفتگو 6 برس کی کر رہے ہیں میں گفتگو 1383 تک کی کر رہا ہوں اور یہ کہہ رہا ہوں کوئی ہے کوئی ہے آپ سے یہی پوچھیں گے پھر حاصل کیوں نہیں ہے کس کا کیوں نہیں کرتا ہے میں یہی عرض کروں گا چین میں مسلمان ہے آذربائیجان میں مسلمان ہے امریکہ میں مسلمان ہے روس میں مسلمان ہے مختلف ایسے مقامات سے مسلمان ہیں جہاں حکومتیں دوسروں کی ہیں کلمہ محمد کا ہے محمد کا ہے تو اب تو فرق سمجھ گئے سلطنت اور حکومت کا اگر اب بھی نہیں سمجھے تو پالیٹکس کی پہلی کتاب ہے ولیم لی باک کی وہ پڑھو کہ کیا چیز ہے سلطنت واٹ از اسٹیٹ اور کیا چیز ہے حکومت واٹ از گورنمنٹ سلطنت و حکومت کا پر سمجھو ریاست و حکومت کا اسٹیٹ کیا ہے اور گورنمنٹ کا کیا جاؤ کلمہ ہے محمد کا ریاست محمد کسی کی بھی ہو حکومت ہے کسی کی بھی ہو روس میں کسی کی بھی حکومت جہاں مسلمان ہے ریاست محمد چین میں کسی کی حکومت جہاں مسلمان ہے ریاست محمد امریکہ میں کسی کی حکومت جہاں مسلمان ہے ریاست محمد یہ آج 100 برس سے پہلے 200 برس سے پہلے 500 برس سے پہلے بالکل اسی طرح آغاز اسلام میں بھی پیغمبر کے بعد بھی حکومت کسی کی ریاست بعد میں گفتگو کریں گے بگڑ کے جنرال شاہ عزیز کا وہ یہی قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء آپ یہ بیمار سنو اللہ جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے جس کو چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے چپ آپ یہ بیمار ارے کاردار ارے ذرا یہ تو غور کر بھائی بہت غور سے حسین بادشاہ تھے یہ جملہ لکھے
استعمال کر دیا جو گنا استعمال کر دیا جس سے جاتا ہے ملک چھین لیتا ہے وہ کون سا ملک تھا ابراہیم کے پاس کہ اللہ نے چھین کے یقین کو دیا کون سا ملک تھا جو ختم ہو جائیں گے چھن گیا بات آئی نہیں ان کے دل و دماغ میں یہ بات بسی ہوئی ان کے دل و دماغ میں یہ بات بسی ہوئی تھی کہ یہ زندانوں میں رہیں گے یہ پوشن رہیں گے یہ مدینے میں اپنے گھر میں رہیں گے یہ کربلا کی زمین میں دفن رہیں گے پھر بھی یہی وارث حق رہیں گے پھر بھی یہی وارث حق رہیں گے اور یہ وارث حق آدمی